अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अहलुल कुरान साथियों, आओ कुरान वालेकुम समझे अस्सलाम आसान तरीके से। हिसावर नमाज के जरिए आज हम इंशाल्लाह बी पार्ट की दोहराई करेंगे, 11 बी की। फेल की 3 इकसाम है। फेल माजी जो हो गया, फेल मुदारे जो अभी तक हुआ नहीं, हो रहा है या होगा, फेल अमर हुक्म देना या गुजारिश करना, फेल माजी जो गुजर गया है, फेल मुदारे जो अभी तक आप या हम सब कर रहे हैं या करने का इरादा कर रहे हैं या करने वाले हैं। हुक्म देना, आप अपने से बड़े को हुक्म देते हैं और अपने से छोटे से गुजारिश करते हैं। आज का सबक दराबा उसने मारा, समिया उसने सुना, अलीमा उसने जाना, आमिला उसने अमल किया। दराबा उसने मारा, दर्ब मारना होता है। दराबा मसलन उसने मिसाल बयान की। तो जैसे आप लोगों को याद है मच्छर की मिसाल बयान की गई थी बनी इसराइल के लिए। पहले माजी परफेक्ट टेंस, दराबा उसने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दराबता आपने मारा, दराबतू मैंने मारा, दराबतुम आप सब ने मारा, दराबना हम सब ने मारा। जी अबीहा असलम आप कीजिए, एक लोग का सिर्फ हैंड रेज है। ज़राबा उसने मारा, ज़रबू उन सब ने मारा, ज़रबता आपने मारा, ज़रबतु मैंने मारा, ज़रबतुम आप सब ने मारा, ज़रबना हम सब ने मारा, ज़रबत उस औरत ने मारा। जजाकल्ला जी। एक कोई और इसको कर ले, फिर अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। कोई भी अनम्यूट होके कर ले। मैं कर लेती हूँ। जी, दरबा उसने मारा, दरबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा, दरबा दर दर दरब नेक्स्ट क्या है और दराबत, उसके दरबत दराबत उस औरत दरबत उस जैसा औरत होता है ने ना, मारा। औरत, दराबत, ता को साकिन करना होता है। दरब दरबत उस औरत ने मारा। जी, अरबी बोलचाल के लिए दो लोग आ जाए, एक सवाल करे और एक जवाब दे। जो भी करना चाहते हैं अनम्यूट होके करें प्लीज। हल ज़राबा ज़ैदन, मा दरब जैदन, हल ज़रबू ज़ैदन, मा दरबू जैदन, हल ज़रबता ज़ैदन, मा दरबतु जैदन, हल ज़रबतुम ज़ैदन। मा दरबना जैदन। सिस्टर अस्मा, आप इसको तर्जुमा कर सकती हैं, मा दरा बना जईदान। नहीं नहीं, मैं एग्जैक्ट नहीं कर सकती, मुझे टाइम लगता अच्छा, है एक एक लेटर को देख के। माँ, माँ का आपने क्यों माँ से आप आंसर कर रही हैं? वैसे तो हल और नाम आता है ना हाँ के लिए, माँ क्यों जी। किया आपने? नहीं के लिए, क्योंकि मरना अच्छी बात नहीं था। रब ना, ऐसे इशारा किया मैंने फोर फिंगर से, तो क्या उसका मीनिंग आएगा? नहीं, हम सब ने मारा जैदन, जैद को। सामिया उसने सुना, फ्रेज से हम याद रखेंगे, सामी अल्लाह लिमन हमिदाहू, अल्लाह ने सुन ली उसकी जिसने उसकी तारीफ की। सामिया उसने सुना, सामियू उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समे तू मैंने सुना, समे तुम अब सब ने सुना, समे ना हम सब ने सुना। जी, कौन करना चाहता है? आज किसी ने नहीं पार्टिसिपेट करना? मैं पढ़ लूं। जी सिस्टर कीजिए।
سمعا اس نے سنا، سمعو ان سب نے سنا، سمعتا آپ نے سنا، سمعتو میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سمیعت سمعت اس عورت نے سنا۔ سسٹر ابیحہ کیجیے۔ سميع اس نے سنا، سميع ان سب نے سنا، سمعت آپ نے سنا، سمعت میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سميعت اس عورت نے سنا۔ جی عربی بول چال کے لیے 2 لوگ آ جائیں، کون کرنا چاہتا ہے؟ هل سمع؟ نعم سميع. هل سمعوا؟ نعم سميعوا. هل سمعت؟ نعم سمعت. هل سمعتم؟ نعم سمعنا. جی جیسے انہوں نے کہا نا، سمیتا سمیتو، آپ کی اور ابیحہ کی بات ہو رہی ہے۔ کیا آپ نے سنا؟ جی ہاں میں نے سنا، سمیتو۔ نلفظ القرآن، قرآن نے، اصلی حالت کرنے والا ہے، اصلی حالت کے آخر میں 2 پیش آئیں گی۔ القرآن آبجیکٹ کے طور پر جس پر اثر پڑا، مفعول قرآن کو، اگر نا کے اوپر پیش آئے تو اس نے نے کا میننگ دیا، اگر زبر آئی تو کو کا میننگ دیا، آخر میں ان اور آن آئے گا، قرآنن قرآنن۔ یہاں پہ پر الفاظ کی سہولت کی خاطر الگ الگ پڑھا جا سکتا ہے، جیسے سمیع القرآن، سمیع القرآن بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جی عربی بول چال کے لیے 2 لوگ آ جائے۔ سسٹر افشین ناصر سوال کرے اور مومنہ آپ کو آنسر کریں گی۔ هل سمع القرآن؟ نعم سمع القرآن. هل سمع القرآن؟ نعم سمع القرآن. قرآن. هل سمعت القرآن؟ نعم سمعت القرآن. هل سمعت القرآن؟ نعم سمعنا القرآن. کتنا کرنے میں آپ کو کیش دیتی ہوں۔ جزاک اللہ جی۔ فعل ماضی پرفیکٹ ٹینس، علیما اس نے جانا، علیمو ان سب نے جانا، علیمتا آپ نے جانا، علیمتو میں نے جانا، علیمتم آپ سب نے جانا، علیمنا ہم سب نے جانا۔ آئے گا محمد یہ کیجیے اس کو۔ محنت کرو، محنت کرو۔ عالمہ اس نے جانا، عالمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا۔ جزاک اللہ سسٹر بچے۔ جی ابیحہ آپ بھی کیجیے۔ علیمہ اس نے جانا، علیم ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمت اس عورت نے جانا۔ ماشاء اللہ ابیحہ کیجیے نا، ٹیبل بڑے پکے ہو گئے ہیں، بڑی جلدی سے پڑھ لیتی ہے۔ جی عامل آ کے کون کرنا چاہتا ہے؟ آلریڈی آپ لوگوں نے 5 منٹ لیٹ سٹارٹ کیا تھا۔ سسٹر اسما کیجیے آپ۔ عملہ اس نے عمل کیا، عملو ان سب نے عمل کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا، عملت اس ابیحہ عورت نے عمل کیا۔ کیجیے وداؤٹ میننگ جلدی سے۔ عمل عملو عملتا عملتو عملتم عملنا عملت۔ جزاک اللہ جی۔ جی نیچے دیے گئے افعال کا ماضی کا ٹیبل مکمل کیجیے۔ دارابا، سامیہ، عالمہ، عاملہ چاروں ہم کر چکے۔ نیچے دیے گئے جملوں کا اردو میں ترجمہ کیجیے۔ من دارابا سہدن، ترجمہ کرے، سارے بھی ان میوٹ ہو کے کر سکتے ہیں جلدی سے۔ من دارابا سہدن اردو میں ترجمہ کیجیے۔ سعد کو کس نے مارا؟
لقد سمی اللہ اور سن لی البتہ تحقیق سن لیا اللہ نے. اللہ نے نیچے اللہ نے دیے گئے جملوں کی عربی بنائیے. ہم سب نے کام کیا نیک. ہم سب نے کام کیا نیک. فعلنا صالحا. عملنا. عملنا صالحا. میں نے جان لیا اسلام کو. علم علمت الاسلام. علمت میں نے جانا کا ابھی ہم نے کیا کیا تھا. میں نے جانا اپنی طرف ون فنگر سے. علمت یس. القرآن. اسلام کو ساتھ ملا لیجئے. اسلام. تعلیمات الاسلام. جی اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے سمجھنے غور کرنے یاد کرنے عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم جزاک السلام اللہ خیر ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. for your participation.